أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين صدق الله العظيم اليوم أحل لكم الطيبات یہ وہی انداز ہے کہ اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا آج کے دن تمہارے لیے تمام پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئیں یعنی اگر اس سے پہلے کوئی مختلف مذاہب میں یہود کی شریعت میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی بات پسند و ناپسند جو ذاتی تھی اس کی بنا پر کوئی رکاوٹیں ہو گئی تھیں یا یہ کہ مشرکانہ جو اوہام تھے ان کی وجہ سے تمہارے ذہنوں میں کچھ الجھنیں تھیں آج ان سب کو صاف کیا جا رہا ہے الیوم احل لکم الطیبات تمام صاف ستھری پاکیزہ چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم اور ان لوگوں کا کھانا بھی کہ جنہیں کتاب دی گئی تھی تمہارے لیے حلال ہے لیکن اس میں ظاہر ہونا چاہیے کہ ان کا کھانا کہ جو ظاہر بات ہے کہ اگر عیسائی سور کھا رہا ہوگا تو وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہوگا مطلب یہ کہ ان کا گوشت ذبح کیا ہوا اگر ہو حلال جانور کا تو وہ ہم کھا سکتے ہیں جانور حلال ہو اور نمبر دو کہ اسے ذبح کیا گیا ہو وطعامکم حل لہم اسی طرح تمہارا کھانا بھی ان کے لیے حلال ہے والمحصنات من المؤمنات اور تمہارے لیے شادی کرنا بھی حلال ہے ان سے بھی کہ جو خاندانی خواتین ہوں اہل ایمان میں سے والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم اور خاندانی خواتین ان لوگوں کی کہ جنہیں کتاب دی گئی تھی تم سے پہلے یعنی مسلمان مرد جو ہے عیسائی اور یہودی خاتون سے شادی کر سکتا ہے اذا آتیتموہن اجورہن جب کہ تم انہیں ادا کر دو ان کے مہر محسنینہ نیت یہ ہو کہ انہیں گھر میں بسانا ہے مستقل ایک خاندان کا ادارہ وجود میں لانا ہے غیر مسافحین صرف شہوت رانی کے لیے نہیں صرف مستی نکالنے کے لیے نہیں ولا متخذی اخدان اور نہ ہی کہ چھپی دوستی یاریاں بنانے کے لیے کھلم کھلا نکاح ہو ایک مسلمان مرد کسی عیسائی عورت سے کسی یہودی عورت سے نکاح کر سکتا ہے اس کے ضمن میں آج کل بہت سے اشکالات ہیں لوگوں کو اس کے ضمن میں وضاحت کیے دیتا ہوں کہ جہاں تک تو شریعت کا اصل حکم ہے وہ تو یہ ہے اور چونکہ شریعت محمد رسول اللہ پر پوری ہو چکی ہے اس میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہو سکتا لہذا اس کو منسوخ ہم نہیں کر سکتے یہ تو قانون جو ہے قائم رہے گا اور یہ اس کا جواز جو ہے یہ اس کا جو کچھ لوگوں کو اس کے خلاف جو مصداقیں نظر آتی ہیں وہ اپنی جگہ پر صحیح ہیں لیکن اس کے باوجود قانون کو بدلا نہیں جا سکتا اگر ایک خالص اسلامی ریاست ہو تو کچھ عرصے کے لیے کسی ایسی اجازت کو موقوف کیا جا سکتا ہے جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک زمانے میں جبکہ قحط پڑا ہوا تھا تو قطع ید کی سزا جو ہے چوری پر ہاتھ کاٹنے کی سزا کو موقوف کر دیا تھا کہ حالات ایسے ہیں اسی طرح سے عارضی طور پر کسی حکم میں کسی ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے سے اسلامی حکومت کے کسی عارضی حکم کے ذریعے سے کوئی پابندی لگ سکتی ہے مثلاً چونکہ صورتحال یہ ہے کہ مسلمان مردوں کو اجازت ہے عیسائی اور یہودی عورتوں سے شادی کی مسلمان عورت کی شادی نہیں ہو سکتی کسی بھی عیسائی یا یہودی مرد سے اب اس کی کیا علت ہے کہ عام طور پر سمجھا یہی جاتا ہے کہ مرد غالب ہوتا ہے لہذا اس کا امکان ہے کہ وہ اپنی بیوی کو سیدھے راستے پر لے آئے گا نہ یہ کہ اس کی بیوی اسے غلط راستے پر لے جائے گی دوسرے یہ کہ اس زمانے میں اولاد ہوتی تھی مرد کی تو گویا کہ ثابت تھا کہ جو اولاد ہوگی وہ ماں پر نہیں ہوگی عیسائی نہیں ہوگی یہودی نہیں ہوگی بلکہ وہ مسلمان ہوگی دوسرے اس وقت مسلمانوں کا غلبہ ہو گیا تھا
اور یہودی عیسائی جو تھے وہ ان کے گویا کے تابع ہو چکے تھے. تو نفسیاتی اعتبار سے یہ دونوں صورتیں اس وقت بدل چکی ہیں. آج مسلمان مغلوب ہیں, یہودی عیسائی جو ہیں ان کا پلڑا بھاری ہے دنیا کی سیاست میں اور دنیا کے معاملات میں. ویسے بھی مرد جو ہے وہ کمزور ہو چکے ہیں اور عورتوں کا غلبہ ہے. اس حوالے سے مناسب یہی ہے کہ یہ شادیاں نہ ہوں, لیکن حرام ان کو ہم نہیں کہہ سکتے. البتہ کوئی اگر اسلامی ریاست کہیں قائم ہو جائے تو پھر وہ وقتی طور پر جب تک کہ حالات میں کوئی اور تبدیلی نہ ہو جائے مصلحتوں کے پیش نظر اس اجازت کو عارضی طور پر منسوخ کر سکتی ہے. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ, تو جس شخص نے ایمان کے ساتھ کفر کیا اس کے تمام اعمال حبط ہو گئے. اب اس میں اشارہ اہل کتاب کی طرف بھی ہو سکتا ہے کہ پہلے وہ صاحب ایمان تھے, جب تک محمد رسول اللہ تشریف نہیں لائے جو حضرت عیسیٰ کو مانتا تھا وہ مومن تھا, جو حضرت موسیٰ کو مانتا تھا مومن تھا. لیکن یہ کہ اب اگر وہ نہیں مان گئے تو گویا کہ وہ کفر کر رہے ہیں. اور دوسری یہ کہ کوئی شخص ایمان کا مدعی ہو کر ایسی حرکتیں کرے کہ جو کہ کافرانہ ہے تو اس کے تمام اعمال حبط ہو جائیں گے. وہ ہوا پھر آخرت من الخاسرین, اور آخرت میں وہ ہوگا بڑے خسارہ پانے والوں میں. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ, اے ایمان جب تم کھڑے ہو ارادہ کرو قصد کرو نماز کا, فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق, تو دھو لیا کرو اپنے چہرے بھی اور اپنے دونوں ہاتھ بھی کوہنیوں تک, وامسحوا برؤوسکم اور اپنے سروں پر مسح کر لیا کرو, وارجلکم اور دھو لیا کرو اپنے پاؤں کو بھی الی الکعبین ٹخنوں تک. یہ ارجلکم اور ارجلکم دونوں قراءتیں ہمارے ہاں بھی ہیں, مستند قراءتوں میں ہیں. اہل تشیع جو ہے ویسے اس کو مستقل ارجلکم پڑھتے ہیں اور ان کے نزدیک مسح کے ساتھ ہے, وامسحوا برؤوسکم وارجلکم, مسح کر لیا کرو اپنے سروں پر بھی اور پیروں پر بھی. لیکن یہ کہ ہمارے اہل سنت کے نزدیک یہ ارجلکم ہے, اور اس میں چونکہ الی الکعبین کا آ گیا اضافہ, اگر صرف مسح ہوتا تو اس میں کوئی حد بیان کرنے کی ضرورت نہیں تھی, لہذا الی الکعبین کے اضافے سے وہ بالکل اس کے مساوی ہو گیا ہے الی المرافق, جیسے ہاتھوں کو دھونا ہے کوہنیوں تک ایسے ہی پاؤں کو دھونا ہے ٹخنوں تک. وَإِن كُنتُم جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا, اور اگر تم حالت جنابت میں ہو تو پھر تم اور زیادہ پاکی حاصل کرو, یعنی غسل کرو, پورے جسم کا غسل کرو. وَإِن كُنتُم مَرْضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ, اور اگر تم بیمار ہو یا سفر پر ہو, اور جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ, یا کوئی تم میں سے کسی نشیبی جگہ سے ہو کر آئے, عام طور پر قضاء حاجت کے لیے لوگ نشیبی جگہوں پر جاتے تھے, اور لامستم النساء, یا تم نے عورتوں سے مقاربت کی ہو, فلم تجدوا ماء, اور تم نہ پاؤ پانی, فتیمموا صعیدا طیبا, تو ارادہ کرو پاک مٹی کا, فامسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ, تو اس سے اپنے چہرے اور ہاتھوں کو مل لو. ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج, اللہ یہ نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی تنگی کرے, پانی نہیں ہے تو مٹی سے, ولیکن یرید لیطہرکم, لیکن یہ ضرور چاہتا ہے کہ وہ تمہیں پاک کرے, ولیتم نعمتہ علیکم, اور تم پر اپنی نعمت کا اتمام فرمائے, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کا حق ادا کر سکو. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ, اب دیکھیے ایک میثاق وہ تھا کہ جو بنی اسرائیل سے لیا گیا, اب یہ میثاق اہل ایمان سے ہو رہا ہے. یہ سورت شروع ہوئی ہے یا ایھا الذین آمنوا سے, اور یاد رکھنا اپنے اس میثاق کو, اپنی اس نعمت کو جو تم پر ہوئی ہے اللہ کی طرف سے, اور وہ میثاق جو اس نے تم سے باندھ لیا ہے, جس میں اس نے تمہیں باندھ لیا ہے. وَاثَقَكُمْ بِهِ اِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا, جب تم نے کہا سمعنا واطعنا, سورہ بقرہ کی آخری آیت کہاں ختم ہوئی تھی, سمعنا واطعنا آخری سے پہلی, غفرانک ربنا والیک المصیر. جو مسلمان بھی کہتا ہے سمعنا واطعنا, گویا کہ وہ ایک میثاق میں, ایک بہت گاہے معاہدے کے اندر اللہ کے ساتھ بند گیا, اب اسے اللہ کی شریعت کی پابندی کرنی ہے. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ اِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ کا تقوی اختیار کرو, اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, یقیناً اللہ تعالیٰ جو سینوں کے اندر چیزیں پنہاں ہیں ان سے بھی واقف ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ لِلَّهِ شُهَدَاءَ بِالْقِسْطِ, اب وہ آیت نمبر 135 میں نے نوٹ کرائی تھی سورہ نساء کی, اور یہ آیت نمبر 8 ہے سورہ مائدہ کی. ایک ہی مضمون, وہی نسبت زوجیت کو سمجھ لیجئے, صرف یہ کہ عکسی ترتیب ہے. وہاں تھا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ,
یہاں ہے کونوا قوامین باللہ شہداء بالقسط. ایک حقیقت میں نے سوچ بیان کر دی تھی کہ گویا کہ معلوم ہوا کہ اللہ اور قسط مترادف ہے. اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ قسط کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے گواہ بن جاؤ قسط کے گواہ بن جاؤ، تو گویا کہ اللہ اور قسط یہ مترادف ہے. دوسرا مفہوم جو کہ آج سامنے آ رہا ہے اس کو سمجھ لیجئے کہ کسی معاشرے میں عدل قائم کرنا، ایک تو یہ کہ عام انسان کی جو اس کی نفسیات ہے، اس کی فطرت ہے، اس کا تقاضا بھی یہ ہے کہ انسان چاہتا ہے کہ انصاف ہو. آج پوری نوع انسانی انصاف کی تلاش میں گھوم رہی ہے. بادشاہت سے نجات حاصل کی تھی، جمہوریت کی طرف آئے تھے کہ غلامی سے نجات ملے، انصاف ہونا چاہیے، انسان انسان پر حاکم بن کر بیٹھ جائے، یہ تو کوئی حق نہیں ہے کسی کو. لیکن یہ کہ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ کیپٹلزم کی لعنت میں گرفتار ہو گئے، سرمایہ داروں کی جو ہے وہ ایک ڈکٹیٹریت اور آمریت قائم ہو گئی. اس سے نجات پانے کے لیے کمیونزم کے پاس گئے، وہ پھر ایک پارٹی ڈکٹیٹرشپ قائم ہو گئی، ایک سے ایک رست از یک بنتا افتاد در بندے دیگر. ایک قید سے نجات نہیں پائی کہ دوسری قید کے اندر پھر پھنس گئے، اب انسان کدھر جائے گا. لیکن یہ کہ فطرت کے اندر ہے کہ عدل اور انصاف انسان چاہتا ہے، ایک تو یہ ہے کہ اس فطرت کے تقاضے کو پورا کرتے ہوئے عدل کو قائم کرنے کے لیے انسان کھڑا ہو جائے، اور ایک اس سے اوپر کی منزل ہے کہ اصل العدل اللہ کی ذات ہے، اس کا دیا ہوا نظام جو ہے وہ ہے عادلانہ نظام، ہم اس کے وفادار ہیں، ہمارے ذمے ہے اس کے نظام کو قائم کرنا. تو کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. یہاں پر یہ اوپر کی منزل ہے جو بیان ہو رہی ہے کہ اصل میں یہ صرف فطرت انسانی کے تقاضے کے طور پر نہیں، تمہاری عبدیت کا تقاضا ہے، تمہارا اللہ کے ساتھ وفاداری کا جو رشتہ ہے اس کا تقاضا ہے کہ پوری قوت کے ساتھ with all the emphasis at your command جو بھی تمہارے پاس ذرائع ہیں وسائل ہیں ان سب کو لے کر، جو بھی آپ کے پاس قوت ہے اس سب کو جمع کر کے، اور آپ کھڑے ہو جائیں اللہ کے لیے. کھڑے ہو جائیں اللہ کے لیے چمانی دارت، اللہ کے لیے کھڑے ہونا یعنی اس کے دین کے گواہ بن کر کھڑے ہو جانا. اور اس کا دین جو ہے العدل ہے، انصاف ہے، قسط ہے، تو اس انصاف اور قسط کو قائم کرنا. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. اب دیکھیے وہاں کیا تھا، ولو علی انفسکم و بالوالدین والاقربین. انصاف سے روکنے والی چیز ہوتی ہے کوئی محبت. اب میں اپنے خلاف کیسے فتویٰ دے دوں، اپنے والدین کے خلاف کیسے فیصلہ دے دوں، اپنے رشتہ داروں کے خلاف کیسے فیصلہ دے دوں. وہاں فرمایا اس کی کاٹ کر دی، ولو علی انفسکم و بالوالدین والاقربین. حق بات ہے، انصاف کی بات ہے، خواہ تمہارے خلاف جا رہی ہو، تمہارے والدین کے خلاف جا رہی ہو، تمہارے رشتہ داروں کے خلاف جا رہی ہو، حق کہنا ہے. دوسری چیز کیا ہوتی ہے، کسی کی دشمنی کی وجہ سے آپ حق نہیں کہتے. بات تو حق ہے اسی کی، لیکن یہ تو دشمن ہے، میں اس کے حق میں کیسے فتویٰ دوں. اس سے یہاں روک دیا گیا. تو یہ وہ ریسیپروکل نسبتیں ہیں قرآن مجید کی صورتوں کے اندر، ایک ہی مضمون ہے اس کے اندر اکسی ترتیب اور ریسیپروکل ترتیب. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا. تعدلوا، دیکھو کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل سے منحرف ہو جاؤ. اے دلو، عدل سے کام لو، انصاف کرو. ہو اقرب للتقوی، یہی بہتر ہے اور قریب تر ہے تقوی کے. واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے. اب اس میں ظاہر بات ہے بار بار میں نہیں کہہ سکتا، یہ جو بار بار آتا اللہ دیکھ رہا ہے اللہ باخبر ہے، کیا معنی؟ ہر ایک کا حساب تم سے لے گا، ہر ایک کی جواب دہی تمہیں کرنی پڑے گی، تمہارا کوئی عمل تمہارا کوئی قول اس کے علم سے خارج نہیں ہے، لہذا ہر وقت چوکس رہو، چوکنے رہو. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم. ہاں اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں کہ ان کے لیے مغفرت بھی ہے اجر عظیم بھی ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم. اور جو لوگ کے انکار کریں اور جھٹلا دیں ہماری آیات کو، وہ ہیں جہنم والے، آگ والے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم لن یبسطوا الیکم ایدیہم. اہل ایمان ذرا یاد کرو اس اللہ کے انعام کو جبکہ قوم نے ارادہ کیا تھا کہ تمہارے خلاف اقدام کریں، بڑھائیں اپنے ہاتھ تمہارے خلاف. یہ غزوہ احزاب کے بعد جو ہے وہ ایک جو بھی کوشش ہوئی، بہت سے لوگ ابھی پوچھو تاپ کھا رہے تھے کفار میں سے کیا پھر دوبارہ جائیں، لیکن ایسے حالات اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیے، ان کے دلوں پر ایسا رعب پڑ گیا تھا غزوہ عذاب کے بعد کہ پھر جرت ہو نہیں سکی. اس کو اللہ تعالیٰ اپنے انعام کی حیثیت سے یہاں اس کا ذکر فرما رہے. اذ ہم قوم لن یبسطوا الیکم ایدیہم.
جبکہ ایک قوم نے ارادہ تو کیا تھا کہ وہ اپنے ہاتھ پھیلائیں تمہاری طرف بڑھائیں تمہارے اوپر زیادتی کرنے کے لیے تم پر فوج کشی کے لیے، فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں کو روک دیا تم سے. اور اس میں خاص اشارہ صلح حدیبیہ کی طرف ہے. صلح حدیبیہ کے وقت بھی بہت ہی پیچ و تاب کھا رہے تھے قریش، اور وہ ہر صورت کے اندر ان کے نوجوان جو تھے ان کا خون کھول رہا تھا، لیکن یہ کہ بالآخر یوں سمجھئے کہ سینیٹی پریویلڈ، اور انہیں یہ سمجھ میں آ گیا کہ اس وقت ہم مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے گویا کہ ان کے ہاتھوں کو روک لیا. فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اہل ایمان کو تو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اب یہ بنی اسرائیل کی تاریخ کے کچھ واقعات آ رہے ہیں. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور جس طرح اے مسلمانوں آج تم سے میثاق لیا گیا ہے اور تمہیں اللہ نے جکڑ لیا ہے، باندھ لیا ہے شریعت کے میثاق میں، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا میثاق بھی لیا تھا. وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا، اور ان میں ہم نے اٹھا دیے تھے، مقرر کر دیے تھے 12 نقیب. 12 قبیلے تھے، ہر قبیلے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک نقیب مقرر کیا. یہی ہم نے اپنے اسرے کے نازم کے لیے نقیب کا لفظ یہیں سے اختیار کیا ہے. حضور نے بھی 12 نقیب مقرر کیے تھے انصار میں، 9 جو ہیں خزرج میں سے اور 3 اوس میں سے. وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ، اور اللہ نے فرمایا تھا ان سے میں تمہارے ساتھ ہوں، یعنی میری مدد، میری تائید، نصرت تمہارے شامل حال رہے گی. لَئِن أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ، اگر تم نے نماز کو قائم رکھا اور زکوٰۃ ادا کرتے رہے، وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي، اور میرے رسولوں پر تم ایمان لاتے رہے. آئیں گے پے بہ پے آئیں گے، حضرت موسیٰ کے بعد سے لے کر تو 1400 برس تک تاج ٹوٹا ہی نہیں، پھر دراز وقفہ 600 برس کا ہوا، پھر حضور تشریف لائے. آمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَّرْتُمُوهُمْ، اور ان کی تم مدد کرتے رہو گے. وَأَخْرَجْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور اگر تم اللہ کو قرض حسنہ دیتے رہو گے، اپنے مال خرچ کرتے رہو گے اللہ کے دین کے لیے، لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، تو میں لازمًا دور کر دوں گا تم سے تمہاری برائیوں کو. وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور میں لازمًا داخل کروں گا تمہیں ان باغات میں جن کے دامن میں نبیاں بہتی ہوں گی. فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ، تو جس نے بھی کفر کیا اس کے بعد، مِنْكُمْ، تم میں سے، فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ، تو وہ تو سیدھے راستے سے بہت بھٹک کر رہ گیا. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ، بس ان کے اپنے اسی عہد کو توڑنے کے باعث ہم نے ان پر لعنت فرمائی. یہ لعنَّاهُمْ جو میں نے وہاں پر محذوف قرار دیا تھا، یہاں پر وہ واضح آ گیا. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ، ہم نے ان کے اسی میثاق کو توڑنے کے پاداش میں ان پر لعنت فرمائی. وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً، اور ان کے دلوں کو سخت کر دیا. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً، یحرفون الکلم عن مواضعہ، وہ کلام کو اس کے اصل مقام سے ہٹاتے ہیں. ونسوا حظا مما ذکروا به، اور وہ جو کچھ کے ان کو دیا گیا تھا نصیحت کے طور پر، ہدایت کے طور پر، اس کے اکثر حصے کو بھول گئے یا اس سے فائدہ اٹھانا انہوں نے چھوڑ دیا. ولا تزال تطلع على خائنة منهم، اور اے نبی آپ ہمیشہ ان کی طرف سے خیانت کی اطلاعیں پاتے رہیں گے. آپ کو معلوم ہے کہ حضور جیسے مدینے پہنچے تھے تو آپ نے پہلے 6 مہینے میرے 3 کام کیے، کنسولیڈیشن اپنی پوزیشن کی مدینہ منورہ میں، ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ یہود کے 3 قبولوں سے معاہدے کر لیے، جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ، کہ اگر مدینہ پر حملہ ہوگا تو مل جل کر دفاع کریں گے. لیکن یہ کہ اس کے بعد یہ ہر قبیلہ ایک ایک کر کے غداری کرتا رہا، تو یہ حضور سے کہا جا رہا ہے وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَىٰ خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ، ان کی طرف سے خیانتیں ہوتی رہیں گی، ہر وقت ہوتی رہیں گی. اللہ قلیل منہم، سوائے ان میں سے چند کے، کچھ لوگ شریف بھی ہوں گے. فاعف عنہم واصفح، تو ابھی درگزر کر کیجئے اور ذرا معاف کیجئے. ان اللہ یحب المحسنین، یقیناً اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. ومن الذین قالوا انا نصارا اخذنا میثاقہم، اور ان لوگوں سے بھی جنہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارا ہیں، ہم نے ان کا بھی میثاق لیا. اخذنا میثاقہم فنسوا حظا مما ذکروا، تو وہ بھی بھول گئے بڑا حصہ اس کا جو نصیحت انہیں کی گئی تھی، یا بھول گئے اس نصیحت سے فائدہ اٹھانا. فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، تو ہم نے ڈال دی ان کے مابین دشمنی اور بغض قیامت کے دن تک. عیسائیوں میں تو خاص طور پر، ایک تو عیسائی اور یہودیوں کے درمیان جو دشمنی رہی ہے، یہ جو ہمارا دور ہے اصل میں اس میں عارضی طور پر صورتحال تبدیل ہو گئی ہے، لیکن واقعہ یہ ہے کہ پورے 2000 برس تک، لگ بھگ 100 برس نکال دیئے تو 1900 برس تک شدید دشمنی رہی ہے یہودیوں اور عیسائیوں کے درمیان.
کہ جو عیسائی سمجھتے تھے کہ جسے ہم خدا سمجھتے ہیں اس کے قاتل یہ ہیں, انہوں نے سوری چڑھایا. یہودی سمجھتے تھے کہ کافر جو تھا, مرتد جو تھا, جادوگر تھا, ولد الحرام تھا, ولد الزنا تھا, اسے یہ خدا کا بیٹا بنائے پھرتے ہیں. اب یہ اس قدر یعنی کنٹراسٹ ہے, اتنی ایک دوسرے کے خلاف کہ ان کے اندر کوئی پوائنٹ آف میٹنگ ہے ہی نہیں, شدید دشمنی رہی. اسی طریقے سے عیسائیوں کے اندر پھر جو فرقے بنے ہیں اور ان میں جو خانہ جنگی ہوئی ہے, پوری انسانی تاریخ اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے. ایک اتنی موٹی کتاب لکھی ایک صاحب نے لندن میں ہے, بلڈ آن دی کراس, صلیب پر خون, وہ جو کتاب ہے وہ بتاتی ہے. میں حیران رہ گیا پڑھ کر, ہم لوگ نہیں واقف ہیں ان کی تمام چیزوں سے. یورپ میں جو کچھ ہوتا رہا ہے عیسائیوں کے فرقوں کے مابین, کیتھولکس اور پروٹیسٹنٹس کے درمیان, اس کی ہلکی سی جھلک اب بھی آئرلینڈ میں نظر آتی ہے. کسی طریقے سے ہمارے ہاں شیعہ سنی فساد کبھی نہیں ہوا عثمانی میں, کہیں محرم کے موقع پر ہو جاتا تھا, ان دنوں وہ سیاسی معاملات زیادہ ہو گئے ہیں, ورنہ فساد کی نوبت بہت کم آئی, بہت کم. لیکن خون ریزی, قتل اور غارت بری جو وہاں ہوئی ہے, اس کی کوئی مثال نہیں دنیا میں. فاغرینا بین عم العداوت اور بغضا الیوم القیامہ, ہم نے ڈال دی ان کے مابین دشمنی اور بغض قیامت تک کے لیے. وصوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون, اور پھر اللہ تعالیٰ جتلا دے گا انہیں قیامت کے دن جو کچھ وہ کرتے رہے تھے. یا اہل کتاب قد جاءكم رسولنا, اب یہ وہی انداز ہے جو سورہ نساء کے آخر میں تھا, اے کتاب والو, قد جاءكم رسولنا, آ گیا ہے تمہارے پاس ہمارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون, جو ظاہر کر رہا ہے تم پر اکثر وہ چیزیں جو کو تم چھپا رہے تھے, مثل کتاب کتاب میں سے, ویعفو عن کثیر, ابھی بہت سی چیزوں سے تو درگزر بھی کر رہا ہے, تمہارے سارے بھانڈے نہیں پھوڑے اس نے. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, آ چکا ہے تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور بھی اور روشن کتاب بھی. یہ مقام قرآن کا ایسا ہے کہ یہاں نور سے مراد احتمال میں حضور کی شخصیت بھی ہو سکتی ہے. وہاں میں نے کہا تھا انزلنا الیکم نورا مبینا, نازل کر دیا ہے تمہاری طرف ایک روشن نور, وہاں اس سے مراد قرآن بنتا ہے. اس لیے کہ حضور کے لیے لفظ انزلنا یہ صحیح نہیں, اس پر منطبق نہیں ہو سکتا بعثت کے لیے. لیکن یہاں جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, یہ بھی معنی ہو سکتے ہیں کہ نور بھی قرآن کو کہا گیا ہو, اور واو جو ہے یہ واو تفسیری ہو, آ گیا ہے تمہارے پاس نور یعنی کتاب مبین, یہ بھی معنی ہو سکتے ہیں, احتمال یہ بھی ہے. لیکن یہ کہ یہ احتمال بھی موجود ہے کہ یہاں نور سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہو, اور اس سے مراد حضور کی روح ہے, روح پر نور ہے. اور اس اعتبار سے کہ حضور کی روح جو ہے اور آپ کی روحانیت آپ کے پورے وجود کے اوپر غالب تھی, چھائی ہوئی تھی, لہذا آپ کو مجسم نور بھی کہا جا سکتا ہے. یہ صرف یہ سمجھیے استعارے کا انداز ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. قَيَّاكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ يَهْدِي بِهِ اللَّهُ مَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَهُ سُبُلَ السَّلَامِ, اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ رہنمائی فرماتا ہے ان کی جو اس کی رضا کے جویا ہیں, متلاشی ہیں, سلامتی کے راستوں کی ہدایت فرماتا ہے. وَيُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, اور نکالتا ہے انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف بِإِذْنِهِ, اپنے حکم سے. وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ, اور ان کی رہنمائی فرماتا ہے, ہدایت دیتا ہے انہیں سیدھے راستے کی طرف. قد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم, یقینا کفر کیا انہوں نے جنہوں نے کہا اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے. دیکھیے حضرت عیسیٰ کے بارے میں یہ دو عقیدے رہے ہیں ان کے ہاں, ایک ہے گاڈ انکارنیٹ, اوتار کا عقیدہ جو ہندوؤں میں بھی ہے, رام چندر جی خدا کے اوتار, کرشن جی مہاراج خدا کے اوتار, یعنی خدا خود ہی انسانی شکل میں ظہور کر لیتا ہے. اسی طرح کا گاڈ انکارنیٹ کا کانسیپٹ عیسائیوں میں بھی رہا ہے, اور خاص طور پر جیکوبائٹس جو ان کا فرقہ رہا ہے وہ سختی کے ساتھ اس پر قائل تھا کہ اصل میں اللہ ہی نے حضرت مسیح کی شکل میں دنیا میں ظہور فرمایا ہے. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مریم, ان لوگوں نے بھی کفر کیا جنہوں نے کہا کہ اللہ ہی ہے مسیح ابن مریم, جو ہے حقیقت میں اللہ ہی ہے جو اس شکل میں ظاہر ہوا ہے. قل فمن يملك من الله شيئا, تو ان سے پوچھئے کہ کون ہے جسے اختیار ہو اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی, ان ارادہ یہ نکل مسیح ابن مریم, اگر وہ ہلاک کرنا چاہے مسیح ابن مریم کو, وہ امہ اور اس کی ماں کو بھی مریم کو بھی, وہ من فی الارض جمیعا, اور جو بھی زمین میں ہے ان سب کو ہلاک کرنا چاہے تو کون اس کا ہاتھ روک لے گا. وللہ ملک السماوات والارض وما بینہما,
اور اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی اور جو بھی کچھ ان دونوں کے مابین ہے. یخلق ما یشاء, وہ تخلیق فرماتا ہے جو چاہتا ہے. واللہ علا کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. جو چیز چاہتا ہے تخلیق فرماتا ہے. آدم کو تخلیق فرمایا, عیسیٰ کو تخلیق فرمایا, یحییٰ کو تخلیق فرمایا. اعجاز کے اور معجزہ ہونے کی مختلف شکلیں ہیں. وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله وإبناؤه, اور یہ یہودی اور نصرانی کہتے ہیں ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں, یعنی بیٹوں کے مانند لاڈلے. وإبناؤه, اس کے بڑے چہیتے ہیں, پیارے ہیں. قل فلم يعذبكم بذنوبكم, تو ان سے کہیے کہ پھر وہ تمہیں عذاب کیوں دیتا رہا ہے تمہارے گناہوں کی پاداش میں. اللہ کی اولاد ہو, چہیتے ہو, نبوکدنضر کے ہاتھوں تمہیں پٹوایا, 600,000 تمہارے قتل ہوئے, تمہارا ہیکل اول جو ہے وہ شہید ہوا, ایسیرینز کے ہاتھوں تمہاری سلطنت اسرائیل ختم ہوئی, پھر تمہیں یونانیوں نے رگڑا, پھر تمہیں جو ہے رومیوں نے جو ہے کس طریقے سے تمہیں ایذائیں پہنچائی, اور تمہارا دوسرا جو ہیکل بنایا تھا وہ بھی گرا دیا. ایسے ہی لاڈلے ہوتے ہیں اللہ کے, یا اللہ اتنا ہی لاچار ہے, بیچارہ ہے, عاجز ہے. قل فلم یعذبکم بذنوبکم بل انتم بشر ممن خلق, نہیں تم بھی انسان ہو جیسے کہ اور انسان اس نے بنائے ہیں. یغفر لمن یشاء, وہ جس کو چاہتا ہے بخشش فرماتا ہے. ویعذب من یشاء, جس کو چاہتا ہے سزا دیتا ہے. وللہ ملک السماوات والارض, آسمان اور زمین کی کل بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے. وما بینہما, اور جو کچھ ان دونوں کی مابین ہے ان کی بھی. وإلیہ المصیر, اور اسی کی طرف لوٹ جانا ہے. یا علی الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل, پھر وہی بات لیکن یہاں ایک نئے نقطے کے ساتھ آئی ہے. اے اہل کتاب, تمہارے پاس آ چکا ہے ہمارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یبین لکم, جو تمہارے لیے واضح کر رہا ہے, بیان کر رہا ہے. علی فترۃ من الرسل, رسالت کے ایک انقطاع کے بعد. حضرت عیسیٰ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مابین 600 برس ایسے گزرے ہیں کہ دنیا میں کوئی نبی کوئی رسول نہیں رہا. یہ فترت ہے, فترت ہے, وقفہ ہے عارضی, اور پھر حضور کی بعثت, اور پھر فترت دائمی. اب رسالت کا دروازہ ختم. 600 برس کے لیے عارضی بند, پھر حضور کی تشریف آوری, اور اب تا قیام قیامت دروازہ بند. یا علی کتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل ان تقولوا ما جاءنا من بشیر مبادا, تم یہ کہو کہ ہمارے پاس تو نہیں آیا کوئی بشارت دینے والا, ولا نذیر, اور نہ کوئی خبردار کرنے والا. فقد جاءکم بشیر ونذیر, تو سن لو, آ گیا ہے تمہارے پاس خبردار کرنے والا اور بشارت دینے والے. رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما, سورہ نساء کی وہ آیت اب آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے, بنیادی آیت. واللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ آ رہا ہے کہ جب کہ مصر سے اپنی قوم کو لے کر نکلے, صحرائے سینا میں رہے, کوہ طور پر بلائے گئے, تورات دے دی گئی. اب اس کے بعد انہیں حکم ہوا کہ فلسطین میں داخل ہو جاؤ, اور وہاں جو مشرق اور کافر قومیں آباد تھیں, فلسطینی فلسطین کہلاتے تھے, ان کو تم ان کے ساتھ جنگ کرو, انہیں وہاں سے نکالو, اور یہ تمہارے لیے ارض مقدس اللہ کی طرف سے موعود ہے. اس لیے کہ تمہارے ابراہیم, تمہارے جد امجد تھے وہ یہی تھے, یہی حضرت اسحاق تھے, یہی سے پھر حضرت یعقوب کے زمانے میں حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر چلے گئے تھے تو یہاں سے تمہاری منتقلی مصر ہوئی تھی. اب جو اپنا اصل گھر ہے جاؤ اسے حاصل کرو. لیکن جب جنگ کا موقع آیا پوری قوم نے کورا جواب دے دیا کہ ہم جنگ کرنے کے لیے تیار نہیں. اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مزاج میں جو تلخی پیدا ہوئی اور طبیعت کے اندر یوں سمجھیے بیزاری کی شدت پیدا ہوئی, وہ آپ دیکھیے گا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ رسول جو ہے وہ اپنی امت کے حق میں شفقت ہی شفقت ہوتا ہے, شفقت بھی ہے, جیسے اللہ کا معاملہ رؤوف بھی ہے, ودود بھی ہے, لیکن عزیز انتقام بھی ہے, انتقام لینے والا بھی ہے. یہ دونوں شانے ہیں. رسول کا معاملہ بھی ہے, شفیق بھی ہے, لیکن غیور بھی ہے, دین کی غیرت اس میں ہے, آپ سے بڑھ کر اللہ کے دین کی غیرت اس میں ہے. تو آخر ظاہر بات ہے کہ آپ کے طرز عمل سے بیزاری بھی ہوگی. پھر ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھیے. اور یہ بات ذرا بحث کر دوں, تھوڑی سی نقطہ ہے سمجھنے کا, کہ چونکہ اس قوم کو اب تک بہت سا تجربہ ہوا تھا مجزوں کا,
پیاس لگی تو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ آئے ہیں، ایک ضرب لگی چٹان پر 12 چشمے پھوٹ گئے، کوئی محنت تو کرنی بھی پڑی، بھوک لگی من و سلوا نازل ہو گیا، دھوپ لگی صاحبان جو ہے وہ ابر کا صاحبان ساتھ ساتھ چل رہا ہے، سمندر راستے میں آیا پھٹا، اس نے راستہ دے دیا۔ تو اس سے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اس لاڈ پیار کی وجہ سے بگڑ گئے تھے، اور یہی حکمت ہے کہ حضور کی پوری زندگی میں آپ کو اس طرح کا کوئی معجزہ نظر نہیں آتا۔ مسلمانوں، جو کرنا ہے اپنی جان دے کر، ایثار سے، قربانی سے، محنت سے، مشقت سے، بھوک جھیل کر، فاقے برداشت کر کے کرو، یہ بہت اہم نقطہ ہے، سمجھ لیجیے۔ یہ عادی ہو گئے تھے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا، اور یاد کرو جب کہ موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے، میری قوم کے لوگوں، اور تورات سے معلوم ہوتا ہے بک آف ایکسوڈس جو ہے 600,000 کی نفری تھی ان کی جب یہ نکلے ہیں مصر سے، اب ان میں بوڑھے بھی، بچے بھی اور عورتیں بھی، ان کو نکال دیجئے تو کم سے کم 100,000 تو ہوں گے کہ جو ایسے لوگ ہوں کہ جو جنگ کی صلاحیت رکھتے ہوں، اور نیچے جائیے برسبیل تنزل تو 50,000 تو ہوں گے، لیکن ان کا حال کیا ہوا وہ دیکھ لیجئے۔ یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم، میں میری قوم کے لوگوں، اللہ کے اس انعام کا احساس کرو جو تم پر ہوا ہے، اس جعل فیکم انبیاء، جبکہ تمہارے اندر اس نے نبی اٹھائے، یعنی خود میں نبی ہوں، میرے بھائی ہارون نبی ہیں، حضرت موسیٰ نبی تھے، حضرت یوسف نبی تھے جو آئے تھے، وجعلکم ملوک، اور تمہیں بادشاہ بنایا ہے، بادشاہ بنایا ہے۔ تو ظاہر بات ہے اس وقت تک اگرچہ ان کی بادشاہت تو قائم نہیں ہوئی تھی، ہو سکتا ہے یہ پیشین گوئی ہو کہ جو بتائی جا رہی ہو کہ آئندہ تمہیں اللہ تعالیٰ زمین کی سلطنت بھی اور خلافت بھی دینے والا ہے، جیسے کہ حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کے زمانے میں ہوئی۔ ایک رائے یہ بھی ہے کہ چونکہ حضرت یوسف کے زمانے میں بڑا اقتدار حاصل ہو گیا تھا، بادشاہ تو نہیں تھے لیکن یہ کہ واقعتاً بادشاہوں کے بھی، جن کو کہتے ہیں کہ پیرزادے ہونے کے اعتبار سے، بادشاہوں کے بھی مخدوم تھے اور ممدوح تھے، تو شاید اس کی طرف اشارہ ہو۔ وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، اور تمہیں وہ ساری چیزیں دی جو پوری دنیا میں تمام جہان والوں میں کسی کو نہیں دی۔ یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التي كتب الله لكم، اے میری قوم کے لوگ، اب داخل ہو جاؤ اس ارض مقدس میں، اس فلسطین میں، جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، تمہیں ملے گی۔ ولا ترتدوا على ادبارکم، اور اب اپنی پیٹھوں کے بل نہ واپس نہ پھرنا، فتنقلبوا خاسرین، اگر ایسا کرو گے تو خسارے میں رہو گے۔ قالوا يا موسى ان فيها قوما جبارين، انہوں نے کہا موسى ہم فلسطین میں داخل ہو جائیں، اس میں تو بڑی جابر قوم ہے، بڑی طاقتور قوم ہے، قداور لوگ ہیں، لئیم ہیں، جسیم ہیں۔ ان فيها قوما جبارين وانا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، ہم اس زمین میں داخل نہیں ہوں گے، اپنے قدم نہیں بڑھائیں گے جب تک کہ وہ وہاں سے نکل نہ جائے۔ وَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، وہ نکل جائے پھر ہم داخل ہو جائیں گے۔ قَالَ رَجُلَانِ مِنَ الَّذِينَ يَخَافُونَ، کہا دو اشخاص نے کہ جو خوف رکھتے تھے اللہ کا بھی، انعم اللہ علیہما، اللہ نے بھی ان پر انعام کیا تھا، یہ دو شاگرد تھے جو قریبی صحابی یا حواری تھے حضرت موسیٰ کے، یوشع ابن نون تو وہ ہے کہ جو پھر ان کے بعد جانشین بھی ہوئے اور گمان غالب بھی ہوئی ہے کہ وہ دبی بھی تھے، اور دوسرے تھے کالب بن یفنا۔ تو ان دونوں نے اپنے قوم کے لوگوں کو سمجھانا چاہا، قال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب، ہمت کرو دروازے میں ایک دفعہ گھسو تو صحیح، فاذا دخلتموه فانكم غالبون، جب تم داخل ہو جاؤ گے تو غلبہ تمہیں مل جائے گا، وعلى الله فتوکلوا، اللہ پر توکل کرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مؤمن ہو۔ قالوا يا موسى انا لن ندخلها ابدا، انہوں نے کہا موسیٰ ہم تو کبھی بھی، یہ ترجمہ کبھی بھی اصل میں کیا گیا ہے اس مصحف میں بھی، لیکن یہ گرامر کے اندر عربی محاورے میں ابدا، ہرگز ہرگز، ہم ہرگز ہرگز داخل نہیں ہوں گے، یا موسیٰ لن ندخلها ابدا، ہم ہرگز داخل نہیں ہوں گے، ما داموا فیہا، جب تک کہ وہ اس میں موجود ہے، فذهب انت وربک، جاؤ تم اور تمہارا رب، اور یہ میری طرف سے اضافہ کر لیجئے، ساتھ اپنی لٹھیاں بھی لے جاؤ، یہ تمہارا عصا جو ہے اس میں بڑے بڑے کارنامے دکھائے ہیں، یہ بھی ساتھ لے جاؤ۔ فجب انت ربوں کا فقاتلا، اور جا کے قتال کرو، انا ہاہنا قائدون، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، لم جنبت نہ جنبت گم رہو محمد، ہم تو یہاں ٹکے ہوئے، ہم نہیں لیں گے۔ قال رب، اب دیکھیے بیزاری، وہی حضرت موسیٰ سورہ قصص میں آپ واقعہ پڑھیں گے کہ قبطی جو تھا
وہ مار رہا تھا ایک اسرائیلی کو, تو اس کی طرف سے پھر مدافعت کرتے ہوئے حضرت موسیٰ نے ایک مکہ رسید کیا اور اس قبطی کی جان نکال دی. فقضى موسیٰ فقضى علیہ, اس وقت اتنی محبت اپنی قوم سے, اور اب کیا حال ہے؟ قال رب انی لا املک الا نفسی واخی, انہوں نے عرض کیا پروردگار مجھے تو اختیار نہیں ہے سوائے اپنی جان کے اور اپنے بھائی ہارون کی جان کے. ففرق بیننا, باقی یہ پوری قوم انکار کر رہی ہے تو اب تفریق کر دے, علیحدہ کر دے, جدائی ڈال دے ہمارے مابین, وبین القوم الفاسقین, اور ان ناہنجار لوگوں کے درمیان میں اب ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتا. آج کی اصطلاح میں ہم کہہ سکتے ہیں میرا استعفیٰ قبول فرما لے کہ میں اب ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا. ان کی ناہنجاری, جو کچھ انہوں نے دیکھا ہے, میرے ہاتھوں سے جو معجزے دیکھے ہیں, میرے اور ان کے درمیان اب تفرقہ پیدا کر دے. اللہ نے یہ درخواست قبول نہیں کی, لیکن یہ کہ تذکرہ بھی نہیں کیا. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة, نہیں, ہم جو سزا انہیں دے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اب یہ ارض مقدس, اگر یہ بزدلی نہ بھی کھاتے ابھی ہم انہیں دے دیتے, اب انہوں نے بزدلی دکھائی ہے تو اب یہ ان پر حرام رہے گی 40 برس تک. یتیہون فی الارض, اسی صحرا میں, اسی صحرا سینا میں, سینائی پیننسولا یہ بھٹکتے پھریں گے. فلا تأس علی القوم الفاسقین, تو اب آپ اس فاسق لوگوں کے بارے میں اب آپ افسوس نہ کریں, اپنے دل کے اندر رنج نہ لیں جو کچھ ان پر بیتیں گی. لیکن بہرحال آپ ان کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں, جب تک زندگی ہے آپ کو ان کے ساتھ رہنا ہے. یاد کر لیجئے کہ جو حضرت موسیٰ نے کہا انی لا املک الا نفسی و اخی, حضور سے کیا کہا گیا تھا سورہ نساء میں, فقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسک وحرز المؤمنین, اے نبی آپ اللہ کی راہ میں قتال کیجئے, آپ پر ذمہ داری نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ کی اپنی جان ہے, اور آپ اہل ایمان کی جتنی تحریض ترغیب تشویق, جتنے ان کے ایمان کے جذبات کو اپیل کرنا ممکن ہے کیجئے بس. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ, اب یہ معاملہ ہو رہا ہے قتل ناحق کے سلسلے میں, ملک میں فساد بچانے کے سلسلے میں, چوری ڈاکے کے سلسلے میں, کیا ان کی اہمیت ہے, کیا اس کے پھر سزائے ہیں. وقل علیہ نبب نے آدم بالحق, اور اے نبی ان کو پڑھ کر سنائیے آدم کے دو بیٹوں کا کی کہانی یا قصہ حق کے ساتھ, اس کر ربا قربان, جبکہ ان دونوں نے قربانی پیش کی, ایک حابیل قابیل اور ایک ان میں سے گنریے کا کام کرتے تھے, بھیڑے بکریاں چراتے تھے, ایک کاشتکار تھے, تو دونوں نے کچھ اپنی جنس لے کر آئے اور دوسرے جو ہے وہ کچھ اپنے کوئی جانور لے کر آئے, اللہ کے لیے نظر کے طور پر پیش کیا. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, تو ان میں سے ایک کی بھی جو قربانی تھی قبول کر لی گئی اور دوسری کی قبول نہیں کی گئی. یہ کیسے معلوم ہوا؟ یہ میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ اس وقت کا معاملہ یہ تھا کہ قربانی کی قبولیت کی علامت یہ ہوتی تھی کہ آسمان سے ایک شعلہ سا نیچے اترتا تھا اور وہ اس کو بھسم کر دیتا تھا, گویا کہ اللہ نے قبول فرما لی. قال لاقتلنک, اب جس کی یہ قبول نہیں ہوئی تھی اس نے کہا اپنے بھائی سے جس کی قبول ہو گئی تھی حسد کی آگ میں جل کر, میں تمہیں قتل کر دوں گا. قال انما یتقبل اللہ من المتقین, انہوں نے کہا بھائیان اس میں میرا کیا قصور ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے, قانون ہے, وہ صرف متقیوں ہی سے قبول کرتا ہے. لیکن بسکتا الیہ یدا کا لتقتلنی, نہیں, اگر آپ اپنا ہاتھ بڑھائیں گے مجھ پر, چلائیں گے مجھے قتل کرنے کے لیے, مانا بے باسط یدی الیہ کر یقتلک, تب بھی میں اپنا ہاتھ نہیں چلاؤں گا, نہیں بڑھاؤں گا کہ آپ کو قتل کروں, یعنی ایک طرفہ قتل ہوگا آپ کا. انی اخاف اللہ رب العالمین, یہ تو اللہ کا خوف ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. انی اريد ان تبوء باسمی واسمک, اور پھر میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ مجھے قتل کر ہی دیں, اس انتہا تک پہنچی جائیں, تو آپ اپنے گناہ کا بھی بوجھ اپنے سر لیں, میرے گناہ کا بھی بوجھ لیں. جو ناحق مقتول ہے اس کے تو گویا کہ تمام گناہ اس قاتل نے اپنے سر پر لے لیے, تو میرے تو گھاٹے کا سودا نہیں ہے. وٹ ڈو آئی اسٹینڈ ٹو لوز, آخر میری کوئی خطائیں ہیں, میری کوئی غلطیاں ہیں, کوئی گناہ میں نے کیے ہوں گے, اگر آپ ناحق مجھے قتل کریں گے تو میرے ان تمام گناہوں کا وبال آپ کے سر آ جائے گا, تو میرے تو کوئی نقصان والی بات نہیں. انی اريد ان تبوء باسمی واسمك کا فتكون من اصحاب النار, اور یہ ہوگی سخت ترین سزا میری طرف سے آپ کو کہ پھر آپ ہو جائیں گے جہنمی, وذلك جزاء الظالمین, اور یہی بدلہ ہے ظالموں کا. فطوعت له نفسه قتل اخيه, اب اس کے نفس نے آمادہ کر ہی لیا اسے اپنے بھائی کے قتل پر, یعنی ان الفاظ میں بٹوین دی لائنز یوں سمجھیے کہ ہے اس کے اندر بھی, وہ تو رہتا ہے نا حق اور باطل کی ایک کشاکش,
اور نیکی اور بدی کا غلبہ ختم کروں یا نہ کروں، آخر بھائی کی باتیں بھی آئی ہیں، وہ دل نشین ہے، لیکن یہ کہ نفس جو ہے اس وقت اس کے اندر جو بھی شیطنت گھسی ہوئی تھی، اس نفس نے اسے آمادہ کر ہی لیا اپنے بھائی کو قتل کرنے پر، فقتلہ، تو اس نے انہیں قتل کر دیا، فاصبح من الخاسرین، ہو گیا تباہ ہو جانے والوں میں. فباس اللہ غرابا یبحث فی الارض، یہ پہلا خون ہے جو نسل آدم میں ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کمرے کو بھیجا، وہ زمین کو کرید رہا تھا. اب اسے قابل کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، ابھی لاش جو ہے بھائی کی اس کو کیسے ڈسپوز آف کروں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک کمرے کو بھیج دیا، وہ زمین میں جیسے آپ کو معلوم ہے چونچے مارتا ہے، اس میں سے کچھ دانے نکالتا ہے، وہ دیکھا یا بھائی فی الارض لیوری ہوتا کہ اللہ اسے دکھا دے کیسا یواری صوت آخی، کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے. قال یا ویلتا اجزت ان اکون مثل هذا الغراب، اس نے کہا ہائے میری شامت، میرے اندر اس کوے جیسی بھی عقل نہ تھی، نہ ہوا میں اس کوے جیسا بھی کہ مجھے یہ بات خود سوچ جاتی. فواری صوت آخی، اور میں اپنے بھائی کی لاش کو چھپا دیتا. فاصبح من النادمین من اجل ذلك، اس چیز پر اس کے اندر بڑی شدید ندامت پیدا ہو گئی. قدمنا علی بنی اسرائیل، اجل ذلك دونوں طرف لگتا ہے، من اجل ذلك قدمنا علی بنی اسرائیل، اور ہم نے اسی وجہ پر بنی اسرائیل پر یہ بات لکھ دی تھی، قتل ناحق ہم نے تورات میں لکھ دیا تھا کہ یہ اتنی بری شے ہے کسی ایک انسان کا قتل کرنا بھی. قتلنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا بغیر نفس و فساد فی الارض، اگر کسی نے کسی انسان کو قتل کیا بغیر کسی قتل کے قصاص میں، بغیر نفس، ہاں کسی نے قتل کیا، قتل کے جواب میں قتل کیا جائے، یہ قتل ناحق نہیں ہے، یہ تو پھر قصاص کا قتل ہے. اور فساد فی الارض، یا کوئی شخص زمین میں فساد مچا رہا ہے اس میں اس کو قتل کیا جائے، یعنی کوئی قصور وار ہے، مجرم ہے، اس کو سزا دینے میں قتل کیا جائے تو بات اور ہے. کسی بے قصور انسان کو اگر قتل کر دیا گیا، فکأنما قتل الناس جميعا، تو یہ ایسے ہے جیسے کہ اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا، پوری نوع انسانی کو. کیوں؟ کہ تمدن کی جڑ کٹ گئی، احترام جان، احترام مال، یہ بنیاد ہے تمدن کی. ومن احیاها، اور جس نے ایک انسان کی جان بچا لی، فکأنما احیا الناس جميعا، تو گویا کہ اس نے پوری نوع انسانی کو بچا لیا. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ، ان کے پاس ہمارے رسول آئے تھے واضح نشانیاں اور تعلیمات لے کر. ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ، لیکن اس کے بعد بھی ان میں سے بہت سے لوگ ہیں کہ جو زمین میں اسراف اور فساد اور دسترازی کرتے پھر رہے ہیں. انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، اب یہ وہ آ رہی ہے محاربے کی آیت ہے. اگر اسلامی ریاست ہے اور اس میں کوئی گروہ ہے جو فتنہ و فساد مچا رہا ہے، کوئی دہشت گردی کر رہا ہے، خون ریزی کر رہا ہے، قتل و غارت کر رہا ہے، راہزنی کر رہا ہے، ڈاکے ڈال رہا ہے، گینگ ریپ ہو رہے ہیں، تو ان کی سزا کیا ہے؟ انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، لیکن یہ اسلامی ریاست کی ہے جس میں اسلامی قانون نافذ ہو. اصل میں سزائیں بھی جو ہے وہ اسی معاشرے میں جس میں کہ باقی سارا اسلام کا نظام بھی قائم ہو، ورنہ نظام یہ ہو جھوٹی گواہیاں دینے والے موجود ہوں، ایمان فروش موجود ہوں، ججوں کو فریبا جا سکتا ہو اور اس میں یہ سخت قوانین بنا دیے جائیں، تو پھر اس سے جو نتائج نکل رہے ہیں وہ بجائے یہ کہ شریعت کو کوئی نیک نامی ملے، شریعت بدنام ہوتی ہے الٹی. تو پورا نظام، جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ لا جو ہے قانون، وہ سسٹم کو سبسرو کرتا ہے. سسٹم صحیح ہے اب وہ قانون صحیح جو ہے اسے سپورٹ کرے گا اور اسے برقرار رکھے گا، اس کی حفاظت کا ذمہ دار ہوگا. انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، یقیناً بدلہ ان لوگوں کا کہ جو محاربہ کرتے ہیں، چیلنج کرتے ہیں اللہ کو اور اس کے رسول کو، یعنی اسلامی ریاست کو. ويسعون في الارض فسادا، اور زمین میں وہ فساد مچاتے پھرتے ہیں. ان يقتلوا، کہ انہیں قتل کیا جائے، بلکہ یقتلوا نہیں یقتلوا، ان کے ٹکڑے کیے جائیں، تقتیل، یقتلوا تقتیلا، اور یسلموا، یا انہیں سولی چاہا جائے، اور تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت سے کاٹا جائے، ایک ہاتھ کاٹ دیا جائے، ایک پاؤں کاٹ دیا جائے، اور ینفوا من الارض، یا انہیں ملک بدر کر دیا جائے. ذالک لہم خزی فی الدنیا، یہ تو ہے ان کے لیے دنیا کی زندگی میں رسوائی. ولہم فی الاخرت عذاب عظیم، اور آخرت میں ان کے لیے مزید بہت بڑا عذاب ہے. ان الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، سوائے اس کے کہ جو لوگ توبہ کر لیں اس سے پہلے پہلے کہ تم ان پر قابو پاؤ. ایک
تو یہ ہے کہ توبہ کرنی ہے، ابھی وہ ڈاکو پکڑے نہیں گئے، پکڑے جانے سے پہلے توبہ کر رہے ہیں، اس میں رعایت کی گنجائش ہے، لیکن جب پکڑے گئے اب توبہ کا دروازہ بند ہو گیا. اِلَّا الَّذِينَ تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، سوائے ان کے جو توبہ کرنے سے پہلے کہ تم ان کے اوپر قابو پاؤ، فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو ان کے ساتھ نرمی کی جا سکتی ہے، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ غفور اور رحیم ہے. یہی معاملہ کیا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوارج کے ساتھ کہ اگر تم اپنے غلط عقیدے پر قائم رہو میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، لیکن تم اگر خون ریزی کرو گے، قتل و غارت کرو گے، تو پھر ظاہر بات ہے کہ میں تمہارے ساتھ رعایت نہیں کر سکتا، محض عقیدے کی حد تک میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیل اللہ لعلکم تفلحون، اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اس کی جناب میں اس کا قرب تلاش کرو. اس لفظ نے بھی کافی لوگوں کو پریشان کیا ہے. وسیلے کا لفظ اردو میں آتا ہے تو ذریعے کے معنی میں آتا ہے، وسیلہ ذریعہ، کسی تک پہنچنے کا ذریعہ، سفارش کے لیے کسی کو وسیلہ بنا لیا، کسی کو ذریعہ بنا لیا. عربی میں وسیلہ کے یہ معنی نہیں ہے، عربی میں وسیلہ کے معنی قرب ہے صرف. بدقسمتی سے بعض تو الفاظ ایسے ہیں کہ جو عربی میں ان کا مفہوم بالکل کچھ اور ہے، اردو میں کچھ اور ہے. بعض ایسے ہیں کہ کچھ تھوڑا تھوڑا فرق ہے، جیسے ذلیل کا لفظ ہے عربی میں اس کے معنی ہے صرف کمزور، اردو میں اس کے معنی ہے کمینے کے، زمین و آسمان کا فرق آ گیا. جیسے کہ ہم پڑھ آئے ہیں وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اے مسلمانوں یاد کرو اللہ نے تمہاری مدد کی تھی بدر میں جبکہ تم بہت کمزور تھے. اب اگر وہاں ذلیل کا ترجمہ اردو والا کر دیا جائے تو پھر ہمارے ایمان کے لالے پڑ جائیں گے. اسی طریقے سے عربی میں جہل کے معنی جو ہے وہ جذباتی ہونا ہے، ان پڑھ ہونا نہیں، پڑھے لکھے جاہل ہو سکتے ہیں، جذباتی ہیں، اکھڑ ہیں، اکھڑ مزاج کے لوگ ہیں، وہ غیر عالم کو جاہل نہیں کہتے لیکن اردو میں جاہل کہتے ہیں جو ان پڑھ ہیں. اسی طریقے سے یہ لفظ وسیلہ ہے، اس کا جو اصل مفہوم ہے قرب. اے اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو، نمبر ایک. وابتغوا الیہ وسیلہ، نہیں آگے بڑھو، اس کا قرب تلاش کرو، تقرب، اس سے نزدیک سے نزدیک ہو جاؤ، قریب سے قریب ہو جاؤ. لیکن اس تقرب کا ذریعہ کیا ہوگا؟ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون، اس کی راہ میں جہاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. اس سے بات بالکل کھل گئی، تقوی اور تقرب اللہ کے لیے جہاد. تقوی شرط لازم ہے، پہلے تو یہ کہ جو حرام چیزیں ان سے آپ بچیں، جن چیزوں سے روک دیا گیا ہے ان سے رک جائیں، اور اللہ کی نافرمانی جو ہے اس سے باز آ جائیں. اب اس کے بعد اس کی طرف آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کی راہ میں جہاد کیجیے. ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه، یقینا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اگر ان کے پاس ہوتی وہ ساری دولت کی جو زمین میں ہے کل کی کل، اور اتنی ہی اور بھی ہوتی، لیفتدوا به من عذاب یوم القیامه، کہ وہ اس کے ذریعے سے فدیہ دے کر چھوٹ سکے قیامت کے دن کے عذاب سے، ما تقبل منهم، وہ ان سے ہرگز قبول نہیں کی جائے گی. یہ بھی تاریخ بالمحال ہے، نہ ایسا ہوگا نہ ممکن ہے، لیکن یہ کہ آخری درجے میں اس کو بیان کر دینا کہ اگر اتنی دولت بھی ہو تب بھی اللہ کے یہاں فدیہ جو ہے قبول نہیں ہوگا. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے. يُرِيدُونَ أَن يَخْرُجُوا مِنَ النَّارِ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنْهَا، وہ چاہیں گے کہ آگ سے کس طرح نکلے لیکن نکل نہیں پائیں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ، اور ان کے لیے ہوگا قائم رہنے والا عذاب، مسلسل دائم اور قائم. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا، اور چوری خواہ بند کرے، خواہ چوری کرنے والی عورت ہو، ان دونوں کا ہاتھ کاٹ دو، ایک ایک ہاتھ، اے دیا عما، ان کے ایک ایک ہاتھ کاٹ دو. جزام بنا کسبا، یہ بدلہ ہے ان کے کرتوت کا. نکالم من اللہ، اور یہ عبرت ناک سزا ہے اللہ کی طرف سے. اب دیکھیے یہاں میں مثال دیتا ہوں آپ کو اہل قرآن کی حکمت اور ان کی سمجھداری کی. غلام احمد پرویز صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو ہے کہ ہاتھ کاٹ دو چور کا، اس کا مطلب ہے ایسا نظام بنا دو کہ چوری کی ضرورت ہی نہ پڑے. اچھا یہ تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ نظام ایسا ہو، کفالت عامہ ہو، کوئی شخص مجبوراً چوری نہ کرے، اس لیے کہ اس کی کفالت کے لیے اگر موجود ہے وہ ریاست جو ہے اس کی تمام بنیادی ضروریات کی کو انڈر رائٹ کر رہی ہے تو اسے چوری کی ضرورت نہیں ہے. ہم بھی چاہیں گے کہ یہ بات ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ اس کا مطلب یہ ہے یہ غلط ہے. لیکن قرآن کس طرح اپنی حفاظت کرتا ہے؟ ایسے نظام کا قائم کرنا عبرت ہوگی، ایسا نظام کا قائم کرنا ان کے کرتوتوں کی سزا ہوگی،
قرآن مجید پر اس قسم کا باطل جو ہے حملہ آور نہیں ہو سکتا. دو الفاظ فقتو ایدیہما, ان کے ہاتھ کاٹ دو, جزاءً بما کسبا, جو کمائی انہوں نے کی ہے اس کا بدلہ. اچھا, جو کمائی انہوں نے کی اس کا بدلہ یہ ہے کہ اچھا نظام قائم کرو. نکالم, نکال کہتے ہیں کہ عبرتناک سزا, نکالم من اللہ, اللہ کی طرف سے عبرت کے لیے. اور یہ اسلام کے اندر جو تعزیرات ہیں اور حدود ہیں اور سزائیں ہیں ان کے لیے لفظ نکال بہت اہم ہے. عبرتناک سزا, اگرچہ شہادت کا قانون بڑا سخت رکھا ہے, شبہ ہو تو ملزم کو چھوڑنے کی ہدایت ہے. جو آج بھی دنیا کے اندر جو اصول ہے کہ جو بھی ڈاؤٹ ہے اس کا فائدہ جو ہے, شک کا فائدہ, وہ ملزم یا ملزم کو جائے گا. لیکن یہ ساری کے باوجود اگر ثابت ہو گیا ہے, اب سزا وہ دو کہ ایک کو سزا ملے اور لاکھوں کی آنکھیں کھل جائیں, تاکہ آئندہ سے پھر یہ جرم کرنے کی ہمت کسی میں نہ ہو. یہ جو ڈیٹرنس ہے اس طرح کی سزائیں کہ جن سے برائی جو ہے اس کو استثال معاشرے سے کیا جا سکے, یہی واحد ذریعہ ہے. ورنہ دنیا میں امریکہ جیسی کلچر سوسائٹی کے اندر بھی موسٹ ہینس کرائم موجود ہے, بڑا گھناؤنا جرم موجود ہے. اس لیے کہ اس قسم کی سزائیں ہیں ہی نہیں. لوگ جب جرم کرتے ہیں, جیل میں رہے, عیش کیا, کچھ دیر کے بعد پھر آئے, پھر جرم کیا, پھر چلے گئے, باہر جا کے کیا کریں گے, وہاں تو سرکاری مہمان ہیں. یہ سارا فلسفہ جو ہے لیکن یہ دیکھ جرم جو ہے ان کا وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اللہ زبردست ہے, حکمت والا. فَمَن تَابَ مِن بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ, تو جس نے بھی توبہ کر لی اس کے بعد اپنے ظلم اور اپنے جرم کے پیچھے واسطہ اور اصلاح کر لی, تو اللہ قبول کرتا ہے اس کی توبہ کو. ان اللہ غفور الرحیم, یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے. لیکن جرم کی سزا دنیا میں ختم نہیں ہوگی. ایک جرم جو کیا ہے وہ جرم ہے دنیا کا, گناہ ہے اللہ کا. جرم کی سزا دنیا میں ملے گی, گناہ کی سزا اللہ نے دینی ہے, اس کو اللہ معاف فرما دے گا اگر توبہ کی ہے. اگر توبہ نہیں کی ہے تو پھر یہ کہ اس کی سزا بھی ملے گی. الم تعلم ان اللہ له ملك السماوات والارض, کیا تم جانتے نہیں کہ اللہ ہی کے لیے ہے آسمان اور زمین کی بادشاہی. یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء, وہ سزا دے گا جس کو چاہے گا اور بخش دے گا جسے چاہے گا. واللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. یا ایھا الرسول لا یحزنک اور لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم. یہ پھر ذکر آ رہا ہے لیکن یہاں بھی گڑبڑ ہے معاملہ. سورہ بقرہ کی طرح منافقین پر بھی انتباق ہوگا اس کا, اور اہل کتاب کے بھی وہ لوگ جو ان کے طرف کے منافق تھے, جن کا بیان اسلام کی طرف بھی تھا, چاہتے بھی تھے کہ مسلمانوں میں شامل رہے, لیکن وہ اپنے ساتھیوں کو بھی چھوڑنے کو تیار نہیں تھے. تو یہ جو بیچ بیچ میں مذہب زبین بین ذالک تھے, یہ دونوں طرف کے لوگ تھے. یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نہ غمگین ہو آپ ان لوگوں کی سرگرمیوں سے, بھاگ دوڑ سے, کہ جو کفر کے ضمن میں بڑی سرگرمی دکھا رہے ہیں. من الذین قالوا آمنا بافواہم, ان لوگوں میں سے جو اپنے منہ سے تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان رکھتے ہیں, ولم تؤمن قلوبهم, اور ان کے دل ایمان نہیں لائے ہیں. ومن الذین ہادوا, اور اسی طرح کے لوگ یہودیوں میں سے ہیں. سماعون للکذب, یہ بڑے ہی غور سے سنتے ہیں, توجہ سے سنتے ہیں جھوٹ کو. سماعون لقوم آخرین, اور یہ سنتے ہیں کچھ اور لوگوں کے لیے. یعنی ایک تو یہ ہے کہ ان کی جھوٹی باتیں بڑی توجہ سے سنیں گے. شیاطین جو ہے ان کے, وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. پھر یہ کہ ان کی طرف سے جاسوس بن کر آئیں گے مسلمانوں کے ہاں, کہ یہاں بڑی توجہ سے بات سنتے ہیں تاکہ جا کے رپورٹ کر سکے, آج محمد نے یہ کہا, آج فلاں معاملہ ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. تو سماعون لقوم آخرین, اس کے دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں کہ وہ دوسری قوم کی باتوں کو بڑی توجہ سے سنتے ہیں, یا سنتے ہیں دوسری قوم کے لوگوں کے لیے, انہیں رپورٹ کرنے کے لیے, ان کے سپائس کی حیثیت سے آ کر. لم یاتوک, جو آپ کے پاس نہیں آتے, یعنی ان کے جو گرو گھنٹال ہیں, ان کے جو لیڈر ہیں, ان کے جو شیاطین ہیں, وہ آپ کے پاس نہیں آتے. یہ جو بین بین کے لوگ ہیں, در حقیقت وہ آتے ہیں جن کے ذریعے سے یہ سارا معاملہ جو ہے جاسوسی کا چل رہا ہے. یحرفون الکلم من بعد مواضعه, وہ کلام کو پھیر دیتے ہیں اس کی جگہ کے اور موقع اور محل کے معین ہو جانے کے بعد. یقولون ان اوتیتم هذا فخذوه, وہ کہتے ہیں اگر تمہیں یہ شے مل جائے تو لے لینا. کوئی مقدمہ ہے,
وہ لا رہے ہیں حضور کے پاس، پہلے سے طے کر رکھا ہے، اگر تو فیصلہ یہ ہوگا محمد کا ہم قبول کر لیں گا، اگر یہ فیصلہ نہیں کریں گے ہم فیصلہ رد کر دیں گے۔ اور اسی سے یہ بات سمجھ لیجئے کہ اصل میں فتح مکہ تک جس معنی میں ہم لفظ بولتے ہیں ریاست، اسلامی ریاست، پورے طور پر ایک ہماگیر ریاست پورے طور پر مدینے میں فتح مکہ کے بعد قائم ہوئی، یہ پہلے قائم نہیں ہوئی، ورنہ کسی ریاست میں دو جوڈیشل سسٹم نہیں ہو سکتے، ایک ریاست ایک عدالتی نظام۔ یہ لوگ جب چاہتے تھے حضور کے پاس آ جاتے تھے، جب چاہتے تھے کسی اور یہودیوں کی عدالت میں لے جاتے تھے، تو پہلے نظام وہاں چل رہے تھے، ہماگیر ریاست وحدت کی حیثیت سے، ایک آرگینک ہول کی حیثیت سے یہ فتح مکہ کے بعد قائم ہوئی۔ یقولون ان اوتی تمہارا خجو، کہتے ہیں کہ اگر یہ فیصلہ ملے تو تم لے لینا، قبول کر لینا، وہ علم تو فاضرو، اور اگر یہ شہدہ تمہیں ملے، نہ فیصلہ ملے، یہ ڈگری نہ تمہارے حق میں جاری کی جائے، تو پھر بچ جانا، کبھی کترا جانا۔ وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، اور جس کو اللہ تعالیٰ ہی نے فتنے میں مبتلا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہو تو تم اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کسی کوئی مدد گار نہ پاؤ گے، کوئی شے نہیں ملے گی۔ اولئک الذین لم یرد اللہ ان یطہر قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں کو پاک کرنا اللہ نے چاہا ہی نہیں۔ لم یرد اللہ ان یطہر قلوبہم، لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے، ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور آخرت میں ان کے لیے دردناک اور بہت بڑا عذاب ہے۔ سماعون للکذب، یہ خوب سنتے ہیں اچھی طرح اور چٹخارے لے لے کر سنتے ہیں جھوٹ کو۔ اکالون للسحت، خوب کھانے والے ہیں پیٹ بھر بھر کر حرام کے۔ فَإِن جَاءُوكَ، پھر اگر یہ آپ کے پاس آئیں، فَحْكُم بَيْنَهُمْ، آپ چاہیں تو ان کا مقدمہ لے اور فیصلہ کریں، او عارض عنہم، آپ چاہیں تو ان کا مقدمہ لینے سے انکار کر دیں، کیونکہ نیتیں ان کی نیک نہیں ہیں، وہ آپ کا فیصلہ لینے نہیں آئے، طے کیے بیٹھے ہوئے پہلے سے کہ اگر فیصلہ یہ ہوگا تو قبول کر لیں گے ورنہ ہم لوٹ کے آ جائیں گے۔ تو ایسے لوگوں پر اپنا وقت ضائع کرنا جو ہے اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ کہ اندیشہ یہ ہو سکتا تھا کہ یہ آگے پروپیگنڈا کریں گے، دیکھو ہم تو گئے تھے محمد کے پاس مقدمہ لے کر، یہ کیسے نبی ہے رسول ہے، یہ مقدمے کا فیصلہ کرنے کو تیار نہیں۔ تو یہ جو اندیشہ ہو سکتا تھا اس کی پھر آگے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور کو اطمینان دلایا جا رہا ہے کہ آپ پرواہ نہ کریں اس اندیشے کی۔ فَإِن جَاءُوكَ کا فَحْكُم بَيْنَهُمْ أَوْ عَارِضًا هُمْ، اگر وہ آئے آپ کے پاس اپنا مقدمہ لے کر تو چاہے تو آپ فیصلہ کریں اور چاہے اعراض کریں۔ وَإِن تُعْرِضًا هُمْ، اگر آپ ان سے اعراض کریں گے، ان کا مقدمہ جو ہے فیصلہ کرنے سے انکار کر دیں گے، فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا، وہ آپ کو کوئی ضرر نہیں پہنچا سکیں گے، ان کے مخالفانہ پروپیگنڈے سے قطعاً کوئی آپ کو ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وَإِن حَكَمْتَ، اور اگر آپ فیصلہ کریں، فَحْكُم بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، تو بہرحال آپ کو فیصلہ کرنا ہے عدل اور قسط کے ساتھ، انصاف کے ساتھ۔ ان اللہ یحب المقسطین، یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ وہ کیسے یہ حق دونا کا، اور نبی یہ کیسے آپ کو حکم بناتے ہیں، یہود کی طرف اشارہ ہے۔ وَعِنْدَهُمُ التَّوْرَاةُ، ان کے پاس تورات موجود ہے، نیک نیت ہو تو اسی کے فیصلے میں لے کر چلے۔ فیہا حکم اللہ، اس میں اللہ کا حکم موجود ہے۔ ثم يتولون من بعد ذلك، پھر بھی وہ اس کے بعد بھی اس سے روگردانی کرتے ہیں۔ وما اولئک بالمؤمنین، اور حقیقت میں یہ لوگ مومن نہیں ہیں، ایمان سے خالی ہیں، ایمان سے تہی دست ہیں، ان کا اصل روگ یہ ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔